مجھ کیا ساتھ محمد جی محبت اللہ اکبر جی مجھے سیاست محمد جی غلامی مجھے سیاست محمد جو پیار مجھے سیاست اسلام غریب جی مدد جی مجھے مسکین لکے بھاکر میں پائے ہاتھ متھے دے گھمائے رب جی درگاہ میں روئی مدائر تموجہ مولا پاجے بندر غریب مسکین جی بارتی اسان جی ملک آل میں اسلام آمین سمجھو آمین مہارے دعا بڑا یہ نا گرندو دعا ہی مجھا سائی انشاءاللہ دعا تحاجی قبول تھی دی آمین یہارو کر ہوا سبحان اللہ مٹھے محبوبہ جی اچرن جو جہار ہوا سبحان اللہ اچرن جو جہار ہوا ولادت جو جہار ہوا تشریف جو جہار ہوا جہنجے آئے کتاب لکھن تھا جیئے جیئے محبوب سائیں اممہ جے پیٹ ماں تشریف ہتھو تو جے کے 360 بتقابط اللہ میں سب اوندہ جکے شک شک جی مجھا سائیں مکتہ